इस्लामाबाद कोयटा के बाद अब सिंध की हाई कोर्ट ने भी आदम सवाती को रिहा कर दिया। मामलात कहां पहुंच रहे हैं? एमक्यूएम और दोबारा पहुंच गई जरदारी साहब के पास। न्यूट्रल की नई तारीफ, इमरान खान का एक नया टर्न। पाकिस्तान के गरीबों के लिए एक और बुरी खबर। सिंध में इंटरपोल एक्टिव हो गई, किसको गिरफ्तार करना है? डार से डॉलर की नहीं बन पा रही, कैंसर का इलाज भी अब हो जाएगा। एक मॉडल की कहानी, सब्जियों का बड़ा फायदा। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं खबर का असर। असल में खबर क्या है और अब उसके असरात क्या मरतब होंगे, इस अहम मौजू पर गुफ्तगू होगी। और पहली और अहम गुफ्तगू आदम सवाती के हवाले से। आदम सवाती किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उन्होंने अपने कैरियर का, सियासी कैरियर का आगाज किया है जमीयत उलमा इस्लाम से। मौलाना फजल रहमान के साथ रहे और इब्तदा से ही हमेशा किसी न किसी कंट्रोवर्सी का हिस्सा रहे। आपको याद होगा कि जरदारी दौरे हुकूमत में जब मौलाना फजल रहमान साहब उनकी हुकूमत का हिस्सा थे, उस वक्त आदम सवाती ने हज के मामले का एक बहुत बड़ा स्कैंडल उठाया था। और वो तब से लेकर अब तक वो जानते हैं कि कंट्रोवर्सी ही पाकिस्तान के अंदर जिंदा रखती है। जब इमरान खान साहब के साथ शामिल हुए तो उस वक्त पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के साथ काफी हद तक मुंसलिक रहे और हमेशा उनकी तारीफें करते रहे। लेकिन जब इमरान खान ने रुख बदला और आदम सवाती को मालूम था कि इमरान खान को क्या पसंद है, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से, बहरहाल वो जुमला अभी नहीं कहता, खैर इमरान खान को क्या पसंद है, आदम सवाती ने जो है इस पूरे मामले से भरपूर फायदा उठाया और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ वो लफ्ज इस्तेमाल किए जो कि आम तौर पर किसी को भी इजाजत नहीं है कि वो इस्तेमाल कर सके। उन्होंने न सिर्फ ट्विटर पर उस वक्त के पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मुतालिक गलीज बातें कही, बल्कि उसके साथ साथ पाकिस्तान के इस वक्त भी जो कई अहम अफसरान हैं उनके खिलाफ भी उन्होंने वो अल्फाज अदा किए। उन्हें गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार होने के बाद उन्होंने इस बात का दावा किया और मुबैना तौर पर इल्जामात आयद किए कि उन्हें नंगा किया गया है। बात यहां तक नहीं रुकी, वो ट्विटर पर बहुत ज्यादा एक्टिव रहे और एक्टिव होने के बाद उन्होंने फिर उस वक्त के पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी साहब जनरल बाजवा के खिलाफ न सिर्फ बुरी बातें कही बल्कि गालियां तक दी। उन्हें गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद उनके खिलाफ न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि कोयटा, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में और फिर सिंध के मुख्तलिफ अजला में उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हुए। उन्हें गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत पर रिहा किया। अभी रिहाई हुई थी कि वहां पर पहले से बलूचिस्तान की मौजूद पुलिस से उन्हें गिरफ्तार किया और कोयटा शिफ्ट किया। कोयटा की अदालत ने उनकी जमानत दी और कोयटा से उसके बाद वो आ गए सिंध। सिंध ने उनकी जमानत आज हो चुकी। क्या इसे पॉलिसी में तब्दीली कही जाए या फिर ये कहा जाए कि अब आजम सवाती जो है वो ये तमाम मामला नहीं करेंगे? आपके इल्म में होगा कि जब सारी सूरत हाल चल रही थी उसमें इमरान खान ने आजम सवाती का भरपूर दिफा किया। चाहे उन्होंने पाकिस्तान के उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को गालियां दी हो, चाहे इस वक्त मौजूद कई अहम अफसरान के मुतालिक उन्होंने गलीज गुफ्तगू की हो, इमरान खान ने उनके मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत की। अब देखना यह है कि आदम सवाती रिहा होने के बाद वो तमाम इल्ज़ामात को दोहराते हैं और दोहराने के बाद साहब वो उसी लबो लहजे से गुफ्तगू करते हैं या नहीं करते, और इमरान खान क्या अब उनको एक बार फिर सपोर्ट करते हैं या नहीं करते। लेकिन इमरान खान का भी तो कोई भरोसा नहीं, क्योंकि दूसरी खबर यह है कि इमरान खान साहब जिसको हमेशा से न्यूट्रल, बल्कि गुज़िश्ता 6 महीनों से न्यूट्रल को जानवर करार देते रहे और जानवर के साथ साथ वो मीर जाफर और मीर सादिक का लफ्ज इस्तेमाल करते रहे, उसके साथ साथ उन्होंने न जाने क्या क्या कहा। अब एकदम से इमरान खान ने यू टर्न ले लिया है। वो उस वक्त के पहले तो जिक्र नहीं करते थे, लेकिन अब वो बाकायदा जिक्र करते हैं कि वो उस वक्त के पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा के हवाले से न्यूट्रल का लफ्ज इस्तेमाल करते थे और शायद उन्हीं को वो जानवर से तशबीह दिया करते थे या मीर जाफर या मीर सादिक कहा करते थे। मगर अब इमरान खान ने अपनी सियासत में एक बार फिर यू टर्न लिया। इमरान खान साहब से कोई तवक्को नहीं की जा सकती कि वो कब नया यू टर्न लेंगे। अब वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि न्यूट्रल हो जाए। क्या न्यूट्रल के साथ वही सीगा वो लगाना पसंद करेंगे जो उन्होंने माजी में लगाया था, या अब न्यूट्रल होने का कह रहे हैं? पहले वो एस्टैब्लिशमेंट से कहते थे कि वो न्यूट्रल ना रहे, अब एस्टैब्लिशमेंट से कहते हैं न्यूट्रल रहे। इमरान खान की सियासत का ये फर्क आखिर क्यों है और क्या उनको ये फर्क ही, वो कहते हैं कि एक बड़ा लीडर ही यू टर्न लेता रहता है, तब वो ये यू टर्न जो बड़ा ले रहे हैं, क्या पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट इस यू टर्न को कबूल कर लेगी और उनकी इस मामले को हाँ कर न्यूट्रल रहेगी? जबकि न्यूट्रल की तारीफ तो इमरान खान कुछ और कर चुके हैं। अब ये तारीफों का सिलसिला ही जारी था कि वहां पर एक अहम मामला शुरू हुआ और आरिफ अलवी से इसहाक डार की मुलाकातें शुरू हुई। इसहाक डार साहब जहां पर ये समझते हैं कि वो सबसे बड़े आलिम और फाजिल हैं, उनके आने से पहले बहुत सारे टीवी चैनल्स उनको फरिश्ता कहकर पुकारते थे और कहते थे कि अगर डॉलर के रेट को कोई कम कर सकता है तो वो डार साहब ही होंगे। और डार साहब ये दावा करते थे कि वो जब पाकिस्तान में आएंगे तो गरीबों के लिए दूध और शहद की नहरें बहना शुरू हो जाएगी, डॉलर का रेट एकदम 200 से नीचे आ जाएगा, पेट्रोलियम मसनूआत आम कीमतों से भी बहुत ज्यादा कम कीमतों में
ملنا شروع ہو جائے گی, سبزیوں کی قیمتیں کم ہو جائے گی اور تمام معاملات حل ہو جائیں گے. یہ صرف اور صرف اپنی لانچنگ کا دعویٰ تھا, جس طریقے سے کوئی اپوزیشن حکومت کے خلاف لانچنگ کا دعویٰ بناتے ہوئے آ کر اقتدار میں بیٹھتی ہے اور پھر غریبوں کا ہی گلا کاٹتی ہے. اسحاق ڈار نے بھی بالکل یہی کیا, اس دعوے کو اپنے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کیا اور کہا کہ میں آؤں گا تو تمام معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن ان کے آنے کے باوجود بھی معاملات ٹھیک ہونے کے بجائے مزید گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں. ڈالر پاکستان میں نایاب ہوتا جا رہا ہے, غریب کی زندگی دن بدن مشکل ہوتی جا رہی ہے, اور اس بات پر حق صداقت لگا دیا ہے ایشیائی ترقیاتی بینک نے. ایشیائی ترقیاتی بینک نے اپنی جو رپورٹ جاری کی ہے, اس رپورٹ پہ انہوں نے واضح طور پر اس بات کا کہا ہے کہ پاکستان جنوبی ایشیا کے اندر دوسرا مہنگا ترین ملک ہے. پہلا سری لنکا ہے جو ڈیفالٹ کر چکا ہے, اور وہ تشبیہ دے رہے ہیں کہ پاکستان بھی کہیں ڈیفالٹ کے قریب نہ آ جائے. یہ بات اگر میں یا اس وقت عمران خان کرتے تو موجودہ حکومت اسے کوئی سیاسی بہانہ قرار دیتی, لیکن ایشیائی ترقیاتی بینک نے واضح طور پر اس بات کا کہا ہے کہ پاکستان میں اگلے 2 مہینے کے اندر مہنگائی کی شرح میں مزید اضافہ ہوگا, اور جو مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوگا وہ عام آدمی کے لیے جینا مزید مشکل کر دے گا. مگر اسحاق ڈار صاحب اس وقت مصروف ہے پاکستان کی اہم سیاسی جماعت یعنی کہ تحریک انصاف اور پی ڈی ایم کے درمیان نیگوسیشن کرنے میں, یعنی کہ بات چیت کرنے میں. پاکستان کی عوام تو کون خیال رکھتا ہے, حکومت کا آنا جانے کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے, لیکن اسی آنے جانے کے سلسلے میں ایم کیو ایم بھی کسی سے پیچھے نہیں رہنا چاہتی. ایم کیو ایم پاکستان نے نہ صرف شہباز شریف سے ملاقات کی ہے بلکہ زرداری صاحب سے بھی ملاقات کی, اور اس ملاقات کے اندر 2 اہم رہنما یعنی کہ خالد مقبول صدیقی اور ان کے ساتھ ساتھ وسیم اختر بھی موجود تھے. مگر تیسرے وہ رہنما جو ان سے بھی شاید اب بڑے ثابت ہو رہے ہیں, اور وہ کامران ٹیسوری صاحب, وہ بھی اس ملاقات کے اندر شامل تھے. کامران ٹیسوری صاحب اس وقت سندھ کے گورنر ہیں, اور وہ اس ملاقات کا خاص حصہ تھے جو کہ شہباز شریف سے ہوئی. میڈیا میں جو خبر رپورٹ کروائی گئی وہ یہ رپورٹ کروائی گئی کہ وہ شہباز شریف صاحب ان کی پاکستان پیپلز پارٹی سے معاملات کو طے کروانے میں اہم کردار ادا کرے. در حقیقت یہ خبر چلوائی گئی, اور یہ چلوانے کا مقصد یہ تھا کہ پیغام دیا جائے کہ ہم اپنے مسائل کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کرنا چاہتے ہیں. پھر دوسری خبر چلوائی گئی کہ اس کے بعد زرداری صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی, اور زرداری صاحب نے کہا کہ میں مراد علی شاہ سے بات کروں گا کہ وہ ان کے مسائل حل کرے. یعنی کہ گھوم پھر کر شہباز شریف, زرداری صاحب اور پھر مراد علی شاہ, وہی مراد علی شاہ جو کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں اور اپنے خیالات اور کام کے حوالے سے وہ چیزیں اپنے سامنے رکھتے ہیں. اور ان کے کام کی نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ M6 کا اہم جز یعنی کہ M6 کی جو تعمیر ہونی تھی, ہائی وے کی جو تعمیر ہونی تھی, اس تعمیر کے اندر اربوں روپے کا اسکینڈل سامنے آیا. اور اب اسی وزیر اعلیٰ سندھ کے انڈر میں رہنے والے ڈی سی نوشہر و فیروز کے لیے انٹرپول نے باقاعدہ نوٹس جاری کر دیا ہے کہ ان کی کرپشن کے حوالے سے انٹرپول انہیں گرفتار کرے. یہ تو اب تک کی تھی بڑی اور اہم خبریں, لیکن کچھ اور خبریں بھی آپ کے ساتھ رکھتے ہیں. پہلا یہ پیکیج ذرا سا دیکھیے گا کہ آپ کو واضح طور پر ہوگا کہ اب کینسر کا علاج ممکن ہے, لیکن یہ ممکن کس طریقے سے, اس پیکیج میں دیکھیں. طب کی دنیا میں بڑی پیش رفت, اب کینسر کا بھی علاج ممکن. جی ہاں, صحت کے حوالے سے ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ جس کے مطابق برطانوی ماہرین صحت نے دعویٰ کیا ہے کہ اب جینیٹک کوڈز میں تبدیلی کر کے کینسر کا علاج ممکن کیا جا سکے گا. اس سلسلے میں انہوں نے ایک 13 سالہ بچی کے جینیٹک کوڈز میں تبدیلی کا کامیاب تجربہ کیا. ماہرین کے مطابق یہ بچی کیمو تھراپی اور بون میرو ٹرانسپلانٹ کے باوجود بھی صحت یاب نہیں ہو سکی تھی, جس کے بعد آخری آپشن کے طور پر اس کوڈ تبدیلی کے علاج کو آزمایا گیا. کوڈز کی تبدیلی کے بعد اس بچی کا ایک اور بون میرو ٹرانسپلانٹ کیا گیا, جس کے بعد حیرت انگیز طور پر اس بچی سے کینسر کی علامات ختم ہو گئیں. اس سلسلے میں ماہرین صحت نے مزید بتایا کہ انہوں نے اس بچی کے 4 جینیاتی کوڈز ایڈنائن-A, سائٹوسین-C, گواننائن-G اور تھائمان-T کو بیس ایڈیٹنگ نامی نئے بائیولوجیکل انجینئرنگ کے طریقے کے تحت تبدیل کیا. یہ طریقہ علاج محض 6 سال قبل ہی تخلیق کیا گیا ہے, اور یہ 13 سالہ بچی ان پہلے 10 افراد میں سے وہ پہلی بچی ہے کہ جس پر یہ کامیاب تجربہ کیا گیا ہے. ایک ماڈل کی نئی کہانی, اور وہ نئی کہانی زیر بحث کیا ہے. میرا دل یہ پکارے آجا فیم گرل ٹک ٹاکر عائشہ ماڈل بھی بن گئیں. ہمسایہ ملک کی نامور گلوکارہ کے گانے میرا دل یہ پکارے آجا پر شادی کی تقریب میں ڈانس پرفارمنس کر کے
شہرت حاصل کرنے والی ٹک ٹاکر عائشہ نے جہاں ملک بھر کی توجہ حاصل کی، وہیں اب انہوں نے ماڈلنگ کے میدان میں بھی اپنے قدم بڑھا دیے ہیں۔ جی ہاں، ٹک ٹاکر عائشہ نے گزشتہ دنوں میں برائڈل شوٹ کروایا ہے کہ جس کی تصاویر جب ان کے انسٹاگرام پیج پر شیئر ہوئیں تو جہاں ان کی تعریف ہوئی، وہیں ایک بڑے طبقے نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے ہمسایہ ملک کی اداکارہ سے تشبیہ دے دی، جبکہ کسی نے تو انہیں اس لباس اور میک اپ میں چڑیل تک قرار دے دیا۔ دیکھنا یہ ہے کہ فیم گرل مزید کن نئے محاذ پر اپنی قسمت آزماتی ہیں۔ سبزیوں کا ایک اور بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ ایک تحقیق کے مطابق سبزیوں پر مشتمل غذا کھائیے اور مضر بیماریوں سے محفوظ رہیے۔ جی ہاں ناظرین، اکثر مشاہدے میں آیا ہے کہ لوگ مرغن غذاؤں پر پرلطف کھانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں۔ کچھ تو کھانے کے اتنے شوقین ہوتے ہیں کہ کہاں زیادہ اچھا اور لذیذ کھانا ملتا ہے تاکہ وہ جا کر اپنے شوق کو پورا کر سکیں، اس بات سے قطع نظر کہ اس وجہ سے ان کی صحت پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی عام ہے کہ اگر دسترخوان پر ایک جانب مرغن غذا اور دوسری جانب کوئی سبزی موجود ہو تو پہلی ترجیح مرغن غذا ہے، جبکہ سبزی میں انتہائی فوڈ نیوٹریشنز موجود ہوتے ہیں جو کہ ہمیں ہیلدی رکھتے ہیں، کئی بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں۔ ان میں پوٹاشیم، میگنیشیم، فولٹ ایسڈ، وٹامنز کا بے پناہ انمول خزانہ پوشیدہ ہوتا ہے۔ خود بھی کھائیے، اپنے بچوں کو بھی سبزی زیادہ شوق اور رغبت سے کھانے کی عادت ڈلوائیے تاکہ آپ اور آپ کی فیملی ہیلدی اور انرجیٹک رہیں۔ یہ ہے اب تک کی اہم خبریں، اور یہ چند خبریں اس لیے کہ کچھ معلومات کے لیے۔ انیس منصوری کو دیجیے گا اجازت، اللہ نے کے بعد۔